औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इम्तियाज़ हसन वड़ैच, एडवोकेट, सियासी तजियाकार, आपकी खिदमत में हाजिर है। आजकल आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर वज़ीर पाकिस्तान के खिलाफ अपोजिशन ने अदम एतमाद की तहरीक कौमी असम्बली में पेश कर रखी है। अब उसके ऊपर फिर आगे सिलसिला चल रहा है। अब जो मौजूदा सिचुएशन बनी है उसमें यह बनी है, अपोजिशन ने यह दावा किया था कि हुकूमती पार्टी के कुछ अरकान भी उनके साथ हैं। अब पहले तो यह बात ही थी सिर्फ, अब कल से मीडिया के जरिए यह पता चल गया है कि बहुत सारे अरकान जो कि इस सिंध हाउस के अंदर मुकीम है और उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट से वो कौमी असम्बली के मेंबर मुंतखब हुए थे, या अगर कोई वो कोटे में आए हैं नॉमिनेटेड हैं तो वो पीटीआई की तरफ से नॉमिनेटेड थे। इस तरीके से जो आइन है उसके मुताबिक चूंकि फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत नहीं है, 3-4 मौके के ऊपर, नंबर 1 जब प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब हो रहा हो या प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ अगर अदम एतमाद की तहरीक जो है उस पर वोटिंग हो रही हो, या चीफ मिनिस्टर का इंतखाब हो रहा हो या चीफ मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पे वोटिंग हो रही हो, या फिर बजट या फाइनेंशियल बिल जो है उसके ऊपर वोटिंग हो रही हो, इन मौके पे किसी भी पार्लियामेंट के मेंबर जो कौमी असम्बली का मेंबर है वो अपनी पार्टी की पॉलिसी के अगेंस्ट वोट कास्ट नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा करेगा तो ऐसी सूरत में जो मुतलका पार्टी का जो लीडर है वो उसको शोकाज करेगा, और शोकाज के बाद वो स्पीकर नेशनल असेंबली जो है, अगर वो वफाक से रिलेटेड है, तो अगर सूबे से रिलेटेड है तो स्पीकर सूबाई असेंबली को वो अपना एक रेफरेंस या डिक्लेरेशन पेश करेगा और उससे कहेगा कि ये जो मेंबर है हमारा, इसने हमारी पार्टी पॉलिसी के अगेंस्ट ये वोट डाला है, लिहाजा इसको डी सीट किया जाए। स्पीकर नेशनल असेंबली या स्पीकर सूबाई असेंबली जो भी सूरत हाल हो, वो उसके ऊपर कार्रवाई करते हुए उसका जो डिक्लेरेशन है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भेज देगा, और फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो उसका जायजा देख के लेके तो उसको डी सीट करने का नोटिफिकेशन कर देगा। ये है प्रोसीजर इसका। अब ये क्यों अमेंडमेंट की गई थी? उसमें आम शिकायतें पहले यही थी कि जी हॉर्स ट्रेडिंग होती है, पैसों का लेन देन होता है। आपको याद होगा छांगा मांगे के वाकयात, छांगा मांगे पकड़ के जाके रख लेते थे एमएनएस को या एमपीएस को, इसी तरह मरीज में रखे जाते रहे। तो ये बहुत सारी शिकायत थी। फिर जब आपने देखा कि वो सैंड का इलेक्शन होता है तो वहां भी बड़ी खरीदो फरोख्त होती है अरकान की। तो इसको रोकने के लिए ये जो मौजूदा अपोजिशन की जो पार्टी है जिसमें पीएमएल-एन है सरफहरिस्त, इनका बड़ा रोल था इस अमेंडमेंट को लाने में, और ये अमेंडमेंट जो है उसके अंदर आई आइन के अंदर। अब इसकी रूह क्या है? इसकी रूह ये है कि कोई भी मेंबर जो उस पार्टी के टिकट पे इलेक्ट हुआ है वो प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर या मनी बिल के ऊपर उनकी पॉलिसी के अगेंस्ट दूसरे फरीक से कोई बेनिफिट लेके, कोई पैसा लेके, कोई और चीज लेके, लालच में आके वो उसके खिलाफ वोट ना दे। ये इसकी रूल है। अब ये जो प्रोसीजर जब हम देखते हैं तो इसमें ये है जी कि जो पार्टी का हेड है वो पहले शोकाज करेगा और फिर उसके बाद अब अगर इसको, अगर जैसे हमारे कई कोलीग्स कह रहे हैं कि जी इसमें तो बाद में सारी कार्रवाई होगी जब सब कुछ हो चुका होगा, यानी अदम एतमाद तहरीक मंजूर हो चुकी होगी, प्राइम मिनिस्टर घर जा चुका होगा, कैबिनेट खत्म हो चुकी होगी, उन अरकान के अनकॉन्स्टिट्यूशनल वोट की वजह से, यानी उसके कंसीक्वेंशियल इफेक्ट्स हो चुके होंगे, और फिर कार्रवाई होगी। फिर कार्रवाई का फायदा क्या? तो उसकी रूल यह है कि ऐसे अरकान को रोका जाए कि वो किसी लालच में, जैसे कहा जाता है मुबैना तौर पर कि अभी खरीदो फरोख्त हो रही है, पैसे दे के उनको डिफेक्शन पे मनवाया गया या आमादा किया जा रहा है। तो अगर ऐसी सूरत है तो इलीगल काम तो हो गया ना। उन्होंने पैसे दे भी दिए मुबैना तौर पे और उन्होंने पैसे ले भी लिए मुबैना तौर पे,
اور پھر ووٹ بھی ڈال دیا, اور جو حکومت ہے اس کو آئینی کا حکومت جو ہے اس کو بھی انہوں نے چلتا کر دیا. اب اگر دیکھا جائے تو وہ جو امینڈمنٹ ہے اس کی روح تو پھر اس کی نگیشن ہو جاتی ہے. اب اس کے اوپر میرا ایک جو خیال ہے یہ ہے, بینگ ایک ایڈوکیٹ کے یا ایک سیاسی تجزیہ کار کے طور پہ, وہ یہ ہے کہ اس میں اسپیکر کا رول بڑا اہم ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ کوئی بھی الیکشن جب ہوتے ہیں, جو پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے اس کا بڑا رول ہوتا ہے, وہ ووٹر کا فیصلہ کرتا ہے کہ یہ ووٹ ریجیکٹڈ ہے یا نہیں ریجیکٹڈ ہے, ویلڈ ووٹ ہے یا ریجیکٹڈ ہے. آپ نے دیکھا ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ ووٹر کے اوپر اسٹیمپ غلط لگ گئی, کوئی اور چیز ہو گئی, تو ایسی صورت میں وہ ووٹ ریجیکٹ ہوتے رہتے ہیں الیکشن کے اندر, ہر طرح کے الیکشن میں ہوتے ہیں. اب یہاں پہ چونکہ بیلٹ پیپر کو سوال نہیں ہونا, شو آف ہینڈ ہوئے گا, یا کھڑا کر کے ان کو کہا جائے گا بھی کہ آپ جو اس کی سپورٹ میں دیتے ہیں, یا ڈویژن کر کے جو بھی ہے, کیونکہ جب پرائم منسٹر کا الیکشن ہوتا ہے وہ ڈویژن ہوتی ہے. تو وہ جب صورتحال ہوگی تو اس میں جو وہ ووٹر ہیں جو اپنی پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ کر رہے ہیں کاسٹ, وہ سامنے نظر آ رہے ہوں گے. اب ایسی صورت میں جو اس پارٹی کا سربراہ ہے, یعنی پی ٹی آئی کے اگر ممبر جو ہیں اس کے خلاف ووٹ ڈالنے پہنچ چکے ہیں, اور وہ ووٹ ڈال دیے, یعنی کھڑے ہو گئے ہیں, ہاتھ شو آف ہینڈ کر دیا ہے, اور اسپیکر بھی دیکھ رہا ہے, تو ووٹ نہ ڈال دیے. اب ووٹ اس کو ویلڈ ڈکلیئر کرنا ہے یا نہیں کرنا, یہ یہاں پہ سوال آ گیا. اب جب انہوں نے ووٹ ڈال دیا اور دیکھ لیا وہ کھڑے ہیں اور ابھی کاؤنٹنگ شروع نہیں ہوئی, تو ایسی صورت میں جو پی ٹی آئی کا جو چیئرمین ہے یا پی ٹی آئی کا جو نمائندہ ہے, وہ اسپیکر کی توجہ سے مبذول کروائے گا اور کہے گا جی کہ یہ فلاں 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 جو ووٹر ہیں جو ووٹ اس وقت ڈال رہے ہیں, یہ جو ہے ان کا ووٹ ویلڈ ڈکلیئر نہ کیا جائے, اس کو ریجیکٹ کیا جائے, کیونکہ یہ آئین کی وائلیشن کر رہے ہیں اور پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ ڈال رہے ہیں. اب ایسی صورت میں سمجھتا ہوں کہ جو اسپیکر ہے بینگ جوڈیشیس, اس کو اپنے وزڈم کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور وہ چاہے تو وہ ایک رولنگ پاس کر سکتا ہے کہ مسٹر فلاں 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 جو اس وقت ووٹ ڈال رہے ہیں ان کا ووٹ ریجیکٹ کیا جاتا ہے. جب ووٹ ریجیکٹ ہو جائے گا تو اس کے وہ پھر ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, اس کے اندر جو رزلٹ اس کا بنے گا, اس کا اگر عدم اعتمادی تحریک ہے تو اس کا جو کاؤنٹنگ ہوگی تو اس کے اندر وہ شمار نہیں کیا جائے گا ووٹ. اور اسی کے ساتھ پھر جو پی ٹی آئی کا جو پارٹی کا ہیڈ ہے یا چیئرمین ہے, وہ پھر ان ووٹرز کو شو کاز نوٹس کرے گا کہ تم نے یہ ووٹ ڈالے کیوں گئے, تم نے ووٹ کیوں کاسٹ کرنے کی کوشش کی اور کاسٹ کیا, ووٹ کاسٹ کر دیا لیکن ریجیکٹ ہو گیا. آئین کے تحت وہ ووٹ ڈال دے گا, وہ ڈال دیا, لیکن اسپیکر نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. اس کے بعد یہ شوکاز ہو گیا. شوکاز کرنے کے بعد اس کے جواب آنے کے بعد یا جو بھی صورتحال ہوگی, وہ پھر اسپیکر کو وہ ڈیکلیریشن بھیجے گا اس کو کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جائے, چونکہ ووٹ کاسٹ کیا ہے, تو ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں, لیکن اسپیکر کی رولنگ کے تحت وہ ووٹ کاؤنٹ نہیں کیا گیا, ریجیکٹ ہو گیا. اسپیکر جو ہے اس کے اوپر پھر ایک بنا کے اپنا ڈیکلیریشن وہ الیکشن کمیشن کو بھیجے گا, اور الیکشن کمیشن جو ہے اس کے اوپر کوڈل فارمیلٹیز کر کے ان ممبرس کو ڈی سیٹ کرنے کا نوٹیفائی کر دیں گے. تو یہ ایک رستہ ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ رستہ اختیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر ملک کے اندر سے کرپشن کو ختم کرنا ہے, اگر ملک کے اندر یہ جو ہاؤس ٹریڈنگ ہے, اگر ملک کے اندر سے آپ نے چھانگا مانگا اور مری کا جو ایک بنا ہوا ایک کنسپٹ بنا ہے اس کو ختم کرنا ہے, اگر فیئرنیس لانی ہے, تو ایسی صورت میں یہ سٹیپ میرا خیال لے لینا چاہیے تاکہ یہ رستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے. اور ایسی صورت میں پھر ملک کے اندر ظاہر بات ہے کہ جب پیسے دے کے یا پیسے لے کے ایک بندہ اگر 16 کروڑ 20 کروڑ مبینہ طور پر جیسے کہا جا رہا ہے ریٹ چل رہا ہے, اگر وہ لے کے اس نے ووٹ ڈال دینا تو پھر وہ اپنے عوام جو ہیں جن سے ووٹ لیا تھا, اپنی پارٹی جس کے ٹکٹ سے اس نے ووٹ لیا تھا, اس کے ساتھ وہ بے وفائی اور غداری کا مرتکب ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے جو میرے پہلے ویڈیو پیغام کے اندر میں نے بتا دیا ہے کہ اگر وہ کرپشن ثابت ہو جاتی ہے, اگر حکومت کے پاس ثبوت موجود ہے, تو ایسی صورت میں جو پیسے دینے والے ہیں اور جو پیسے لینے والے ہیں ان کے خلاف فوجداری کارروائی کی جا سکتی ہے.
مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام.